अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। 9 फरवरी को एक 15 साल का बेटा, कम उम्र है, थाने जाता है और जाकर बताता है कि 4 दिन हो चुके हमारे वालिद साहब जो कि 5 फरवरी को घर से गए थे, और मेरी छोटी बहन जिसकी उम्र 12 साल है, मुझसे छोटी है, उससे ये कहकर गए थे कि मैं दरियाए झेलम के पार जा रहा हूँ, काम शाम करके रात तक वापस लौट आऊंगा। लेकिन 4 दिन गुजर चुके हैं, ना वो वापस आए हैं, ना उनका हमसे कोई राब्ता है। पुलिस कहती है तुम लोग तो बच्चे हो, छोटे छोटे हो, तुम लोग थाने में, बड़ा कोई नहीं है तुम्हारे घर में, वालिदा किधर है? तो जवाब देते हैं कि वालिदा तो बहुत साल पहले हमें छोड़ के चले गई थी। घर पर सिर्फ मैं, मेरी बहन और मेरे वालिद साहब ही रहते हैं और कोई बड़ा नहीं है घर पे। पुलिस इस बेटे की मुद्दत में एक अगवा का पर्चा दर्ज कर लेती है और फिर पुलिस इस मुग़वी बाप को तलाश करने के लिए अपने ज़राए का इस्तेमाल करती है, कोशिशें करती है, लेकिन खातिर खा कोई कामयाबी हासिल नहीं होती। अब बाप गया तो गया कहाँ? सबके जहन में ये सवाल आता है, या तो कहीं दूर कोई अगवा करके ले गया या फिर इसी दरिया में डूबकर मर गया। हर कोई मुख्तलिफ बातें कर रहा है। 1 हफ्ता, 2 हफ्ते, 14 दिन गुजर गए, लेकिन ना बाप मिला, ना मुग़वी मिला, ना पुलिस को मिला, ना कोई राब्ता हुआ। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊं कि घर पर अब कौन रह गया? सिर्फ ये दोनों बहन भाई। छोटे छोटे, इनकी भी उम्रें को बड़ी तो नहीं है, बहन 12 साल की और भाई 15 साल का है। अब ये दोनों जिस घर में रहते हैं, उसके साथ वाला जो बिल्कुल घर है हमसाई का, वो आती है, वो कहती है बेटा बड़ी शदीद किस्म की बदबू आ रही है घर से। क्या है? देखो कोई जानवर तो नहीं मर गया, कोई चूहा बिल्ली तो नहीं मर के पड़े हुए, बड़ी शदीद स्मेल है। बहन भाई कहते हैं अच्छा हम देखते हैं आंटी, हम देखते हैं। ये कहकर वो चले जाती है। आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है, बदबू शिद्दत इख्तियार कर रही है और फैलती जा रही है, फैलती जा रही है। इवन देन पूरे मोहल्ले में फैल गई। सारे मोहल्ले वाले कहने लगे इतनी शदीद बदबू, इतनी ताफुनज़दा बदबू कभी आई नहीं। ये तो हमें जानवर, कोई कुत्ता, कोई बिल्ला, कोई चूहा, उसकी भी नहीं लग रही है। ये तो पता नहीं किस किस्म की बदबू है। अब कुछ सियाने भी बीच में होते हैं, उनमें से एक चुपके से 15 पर कॉल कर देता है। पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच जाती है और बदबू वाले घर का तफसीली जायजा लेती है। जायजे के दौरान सेहन से कुछ हिस्सा मिट्टी का ऐसा लगता है जिसको दोबारा से खोद के दोबारा से बंद किया गया, मिट्टी डाली गई है, ऐसे नरम नरम मिट्टी लगती है। पुलिस उस जगह को बाकायदा खुदवाती और कुछ ही गहरा करने पर नीचे नजर आता है कि बाप की लाश पड़ी है जहां से शदीद बदबू आ रही है। ये वही बाप है जिसके अगवा का पर्चा इन बच्चों ने थाने में दर्ज करवाया था और राम कहानी पुलिस को बताई थी कि दरियाई झेलम पार गए हैं और आए नहीं अभी तक। दोनों बहन भाइयों को पुलिस थाने ले आती है और लाकर पुलिस करती है इनसे तफ्तीश। तो ये तफ्तीशी मराहिल में पहले मरहले में सारी बात खोल के पुलिस को बता देते हैं, इकबाले जुर्म करते हैं, और क्या कुछ इन्होंने बताया ये मैं आपको आज के इसी व्लॉग में बताऊंगी। ना ये बाप जालिम था, ना ये मारता था, ना इसने कोई ऐसी हरकत की थी। फिर किया क्या था, बच्चों ने ऐसा क्यों किया, ये सब मैं आपको आगे चलकर बताऊंगी। ये वकूआ पेश आया है झंग में और माड़ी बलूचा यहाँ पर रहती है फैमिली। सरबरा का नाम है मोहम्मद तुफैल साहब और इनकी अहलिया का नाम है मंजूरा बीबी। इनके 2 बच्चे हैं, एक बेटा है नाम है फरूक, 15 साल उम्र है, एक बेटी है जो इससे छोटी है और उसकी उम्र है 12 साल। मियाँ बीवी की सारी जिंदगी आपस में नहीं बनी, कभी किसी बात पे झगड़ा, कभी किसी बात पे झगड़ा, मसले मसाइल इश्यूज हमेशा से जारी रहे। और फिर एक दिन ऐसा आया कि मंजूरा ने बड़ा क्लियरली ये कहा कि मैंने अब तुम्हारे साथ कोई नहीं रहना, मैंने अदालत से लेनी है तलाक और अपनी माँ के घर रहना है। अगर मेरी माँ भी मुझे निकाल दे तो भी मैं वापस तेरे पास नहीं आऊंगी, मैं कहीं और रह लूंगी, मुझे तेरे से नफरत। दोनों बच्चे मियाँ के पास छोड़े और मंजूरा चले गई। कुछ अरसे के बाद अदालती खुला हासिल कर ली। अब बेटी 12 साल की थी, दुखी भी थी और वो घर देखती थी, छोटे मोटे जितने के काम आते थे, जितनी उम्र थी वो करती थी, और बेटा बाहर के काम काज कर लेता था। जिंदगी इसी तरह से गुजर रही थी।
5 फरवरी को یہ وقوع بتایا گیا کہ جہلم پار جا رہا ہوں، رات تک واپس آ جاؤں گا۔ وہ ڈیٹ 5 فروری کی تھی اور پھر 4 دن گزر گئے تھے، باپ نہیں آیا۔ ان بچوں نے تھانے میں جا کے ایک اغوا کا مقدمہ درج کروایا تھا جس کا مدعی بنا تھا بیٹا 15 سال والا فروخ۔ اور میں آپ کو یہاں پر بتاؤں اس کے بعد ہمسائی اور ہمسائی کا یہ کہنا کہ بدبو آ رہی ہے، بیٹا گھر کے اندر دیکھو کیا ہے۔ بچوں نے کہا بالکل دیکھتے ہیں۔ پھر 15 کی کال، پولیس آئی، وہ جگہ کھدوائی گئی جہاں کی مٹی نرم دکھائی ہوئی تھی، تو نیچے باپ کی لاش پڑی ہوئی تھی۔ کس کی؟ محمد طفیل کی۔ اور اسی لاش میں سے یہ تعفن زدہ شدید قسم کی بدبو آ رہی تھی۔ اب میں آپ کو بتاؤں ان دونوں بہن بھائیوں کو لے کر پولیس آ گئی تھی تھانے۔ پولیس نے اپنی تفتیش کا جب آغاز کیا تو کہا کہ صحیح بتا دو معاملہ ہے کیا۔ پہلے بھی تم لوگوں نے پولیس کی آنکھوں میں دھول جھونکی، اپنے باپ کا جھوٹا مقدمہ درج کروایا، جبکہ تم لوگوں کو پتا تھا کہ معاملہ ہے کیا۔ تو بتا دو خود ہی۔ یہ چونکہ عمروں کے بھی چھوٹے تھے اور پھر اتنا بڑا کام انہوں نے کیا تھا، خوفزدہ تو تھے یہ۔ انہوں نے پولیس کو تفصیل سے ساری بات بتائی۔ کیا بتائی؟ ذرا غور سے سنیے۔ جو بیٹی ہے 12 سال والی، وہ کہتی ہے کہ میرے والد نے میرے ساتھ غلط کام کیا۔ میں نے اس بات کا اپنے بھائی کو بتایا، بھائی کو بہت غصہ آیا، بھائی نے اور میں نے مل کر تیز دھار آلے سے باپ کو مار دیا۔ اور پھر ہم پریشان ہو گئے کہ اب ہم کو کہاں کریں، باہر لے کر جائیں گے تو کوئی دیکھ لے گا محلے سے، کریں تو کریں کیا۔ ہم نے کیا کیا، ہم نے وہیں سے بیلچا گھر پہ پڑا ہوا تھا، اس سے ہم نے صحن میں مٹی کھودی، جب وہ گہرا گڑھا کھل گیا اس کے اندر پھینک دی اور اوپر مٹی ڈال دی۔ ہمیں نہیں پتا تھا اس بات کا کہ بدبو بھی آتی ہے، اور پھر آپ لوگوں کو کسی نے بتا دیا، آپ لوگوں نے چیک کیا تو نیچے سے نکل آئی، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اب جناب پولیس نے کہا جس چیز سے تم لوگوں نے کیا باپ کو، وہ تیز دھار آلہ کدھر ہے؟ تو بچوں نے بتایا کہ وہ ہم نے چھت پر چھپایا ہوا ہے۔ پھر ان کو لے کر گئی پولیس چھت پر، اور جہاں انہوں نے چھپایا تھا وہاں سے تیز دھار آلہ نکالا اور نکال کر باقاعدہ اسے بھی برآمد کیا گیا۔ اب کچھ خبریں تو یہ بھی گردش کرتی ہیں کہ ان بچوں نے جائیداد کی خاطر اپنے باپ کو مارا۔ کچھ خبریں یہ بھی گردش کرتی ہیں جیسے کہ بیٹی نے کہا کہ میرے باپ نے میرے ساتھ غلط کام کیا۔ یہ 2 خبریں ہیں۔ اب یہاں پر جو کیس صورتحال میں آپ کو بتا چکی، ذاتی رائے اس میں آپ کو دوں گی جو مجھے سمجھ آتا ہے اس کیس کو سننے کے بعد اور صورتحال کے بعد، کہ دیکھیں جائیداد کا مسئلہ ہے تو کہیں نہ کہیں سمجھ آتا ہے، یہ غلط کام والا مسئلہ جو ہے یہ سمجھ نہیں آتا، اور اس کو ثابت کیسے کیا جائے گا۔ 4 دن کے بعد اغوا کا پرچہ درج ہوا، جانے والا چلا گیا، تفتیش کس سے کرنی ہے؟ بیٹی جو ہے میڈیکل بھی کروا لیا جائے قانونی تقاضوں کے مطابق تو اس میں رزلٹ کیا آئے گا؟ تو یہ کویسچن مارک ہے اس کیس پر کہ یہ کیس کس کروٹ بیٹھے گا اور کس طرح سے اس مسئلے کو حل کیا جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ دونوں جوبنائلز میں آتے ہیں، یعنی دونوں کی عمریں چھوٹی ہیں، 15 اور ایک 12۔ اب جوبنائلز کے لیے قانون میں تھوڑی نرمی رکھی گئی ہے، ان دونوں کو 302 تو کیا، اب ان دونوں کو 302 کی سزا عدالت کی طرف سے کیا ملتی ہے یہ جاننے والی بات ہے، اور یہ بات ہمیں تبھی صحیح پتہ چلے گی جب عدالت اس کے احکامات جاری کرے گی۔ میں آپ کو یہاں پر یہ بتاؤں کہ بچے، چھوٹے بچے جن کو ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ چھوٹے بچے ہیں، 12 سال ہے تو چھوٹی بچی ہے، 15 سال ہے تو چھوٹا بچہ ہے، میں بھی بار بار کہہ رہی ہوں اسی ولاگ میں بچے، لیکن آپ یقین کریں ہم اس ٹائم 2026 سے گزر رہے ہیں۔ آج کا بچہ نہیں ہے، وہ اپڈیٹ بچہ ہے، اس کو صاف پتہ ہے جب ہمارا دور یہ ہوا کرتا تھا تو ہمیں ہوا بھی نہیں لگی تھی، میجورٹی ساروں کی بات کر رہی ہوں۔ اب کا 12 سال کا بچہ سب جانتا ہے، اس کو سب کچھ پتا ہے، اور وہ بچے جنہوں نے بچپن سے ماں کو پویا ہو اور اکیلے پلے بڑے ہوں، دھکے ٹھڈے کھائے ہوں، وہ بچے تھوڑے زیادہ شارپ ہوتے ہیں کیونکہ معاشرے کو اور ریالٹیز کو قریب سے دیکھا ہوتا ہے، دکھ کو، غم کو، سختی کو برداشت کیا ہوتا ہے، تو باپ کے ساتھ یہ کرنا انتہائی غلط بات ہے۔ ایک چیز میرے دل میں بار بار آ رہی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ دیکھیں باپ ہی ہوتا ہے، بڑا ہے، یہ 12 سال اور یہ 15 سال ہے، ٹھیک ہے جی، یہ 12-15 سال کے بچے اپنے باپ کو
کرنے میں تیز دھار آلے سے کامیاب ہو گئی اور وہ بچا نہ سکا اپنے آپ کو. یہ بڑی مشکل سی بات ہے. باپ تو باپ ہوتا ہے، بڑا بھی ہے، سمجھدار بھی ہے، یہ بچے ہیں. پھر ان کا وار کیسے چل گیا؟ کیا اس میں کوئی اور تو نہیں شامل؟ کیا کسی اور کے کہنے پر تو نہیں یہ کام کیا؟ کیا ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچے گیمز وغیرہ دیکھ دیکھ کے انہیں دماغ خراب ہوئے ہوتے ہیں؟ جیسے پب جی کی وجہ سے بہت ساری حکارت ہوئی جب پب جی نئی لانچ ہوئی تھی. کیا کوئی ایسی گیم سے متاثر ہو کے کوئی وہ کام تو نہیں انہوں نے کیا انڈین ڈرامہ دیکھ کے؟ یا پھر ہم یہ کہیں گے کہ انہوں نے باپ کو بھی کوئی گلیاں چھلیاں کھلائی ہیں جو آرام سے ان کے قابو آ گیا؟ تو یہ تمام چیزیں تفتیش کا حصہ ہونی چاہیے. میں نے اپنی آواز کو بلند کیا. جو مجھے لگتا تھا کہ اس کیس میں ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے، تو وہ تمام چیزیں یقیناً پولیس کو تفتیش کا حصہ بنانی چاہیے تاکہ چیزیں کلیئر ہوں.